मेरा नाम अलीशा है और मैं दो भाइयों की इकलौती बहन थी। ना सिर्फ इकलौती थी बल्कि मैं उन दोनों से बड़ी भी थी, इसलिए उन दोनों पर मेरा बहुत ज़्यादा रौब था। जब से अम्मी का इंतकाल हुआ था तो मैंने उन दोनों को संभाला था, इसलिए वो मेरी बहुत ज़्यादा इज्जत करते थे और मैं जो बात भी कहती उनके लिए हरफ आखिर होती थी। अम्मी के बाद अब्बू भी हर काम मुझसे मशवरा करके करते थे। यही वजह थी कि मेरे अंदर गरूर आ गया था। मुझे लगता था कि मैं ही सब कुछ हूँ, मेरे बगैर मेरे भाइयों का, मेरे बाप का गुजारा नहीं है। इन तीनों ने भी मुझे इतनी ज़्यादा इज्जत और मकाम दे दिया था कि मैं हवाओं में उड़ने लगी थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया पूरे घर पर मेरा कंट्रोल होता गया। मेरे भाई काशिफ और महमूद कौन से स्कूल में पढ़ेंगे, कौन सी एकेडमी से ट्यूशन लेंगे, कौन से कपड़े पहनेंगे, कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे, कब खेलेंगे, कब घर आएंगे, ये सब मैं ही डिसाइड करती थी और मेरी बात मानना उन दोनों पर फर्ज होता था। अब्बा भी महीने भर की तनख्वाह लाकर मेरे हाथ पर रख देते थे। मैं उसको जिस तरह भी इस्तेमाल करती मेरी मर्जी थी। साफ लफ्ज़ों में कहा जाए तो मैं इस घर की करता धरता थी, जिसके हाथ में सारे घर का निज़ाम और इन तीनों की डोरियां थी। जिसे मैं जैसे खींच देती वो उसी तरफ चले जाते। मेरे अब्बा कहा करते थे कि मेरी बेटी तो बड़ी ही समझदार और रिश्तों को संभालने वाली है। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया मेरे अंदर गरूर आता गया। मैं ना सिर्फ अपने घर में बल्कि बाहर भी लोगों पर रौब जमाने लगी। पूरे खानदान के लोग मुझसे बात करने से पहले 100 बार सोचते थे। मेरी शख्सियत ही कुछ ऐसी बन गई थी। मेरे भाइयों और मेरी उम्र में कोई ज़्यादा इतना फ़र्क नहीं था, लेकिन जब माँ मर जाए तो बड़ी बहन माँ की जगह हो जाती है, इसीलिए वो मुझे अपना सब कुछ मानते थे। मैं जब 25 साल की हुई तो मेरे अब्बा ने मेरी शादी करने का फैसला किया, लेकिन मैंने साफ अल्फाज में अब्बा को कह दिया कि जब तक मैं अपने दोनों भाइयों की शादियां नहीं करवा देती मैं शादी नहीं करूंगी। अब्बा ने मेरे लिए एक दो रिश्ते देखे भी, क्योंकि वो बाप थे और परेशान होते थे कि अगर मेरी उम्र गुजर गई तो मुझे कोई रिश्ता नहीं मिलेगा। लेकिन मुझे इस चीज़ की कोई भी परवाह नहीं थी। मैं पहले अपने भाइयों की शादी करवाना चाहती थी, और वो भी अपनी मर्जी से। मैं नहीं चाहती थी कि मेरे भाई अपनी मर्जी से कोई लड़की इस घर में लाए। इसीलिए जब दोनों को यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया तो मैंने साफ अल्फाज में कह दिया कि यूनिवर्सिटी सिर्फ पढ़ने जाना है, रिश्ता मैं तुम लोगों के लिए खुद देखूंगी, इसलिए किसी लड़की को पसंद करने की गलती मत करना। मुझे अपने भाइयों पर बहुत ज़्यादा भरोसा था कि वो मेरी बात को हरगिज़ नहीं टालेंगे, और हुआ भी ऐसा ही। जब वो दोनों डिग्री लेकर यूनिवर्सिटी से निकले तो दोनों ही साथ किसी लड़की को पसंद करके नहीं निकले थे। मुझे अपने भाइयों पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र था और उनकी इस बात पर कि वो मेरी बात का मान रखते हुए किसी लड़की को पसंद करके नहीं निकले। इस बात ने मेरी गर्दन फ़ख्र से ऊंची कर दी थी। मुझे अपने भाइयों का बहुत ज़्यादा फ़ख्र था और इस सब के बाद मेरा सर गरूर से और ऊंचा हो गया था। मैं हर एक को कहती फिरती थी कि मेरे भाई सिर्फ मेरा कहा मानते हैं, यहाँ तक कि वो शादी भी मेरी मर्जी के मुताबिक करेंगे। काशिफ और महमूद दोनों की डिग्रियां मुकम्मल हुई तो काशिफ को नौकरी मिल गई, जबकि महमूद को अभी नौकरी नहीं मिली थी। इसलिए मैंने काशिफ का रिश्ता ढूंढना शुरू कर दिया। महमूद उम्र में भी काशिफ से छोटा था, इसलिए मैंने पहले काशिफ की शादी करने का फैसला किया। काशिफ ने तमाम बातें मेरी तरफ छोड़ दी कि मैं जिस लड़की को जब पसंद करूं वो शादी कर लेगा। मैंने एक रिश्ते वाली को इस मकसद के लिए अपने साथ मिला लिया, और वो छान पटक के बाद रिश्ते वाली बुआ मुझे एक लड़की दिखाने ले गई। लड़की कमाल की खूबसूरत थी, साथ ही उसे पहनने ओढ़ने का, बोलने का सलीका भी था। मुझे तो लड़की बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। मैंने तो हाँ कर दी। मेरे कहने पर काशिफ भी वक्त निकाल कर जाकर लड़की को देख आया था और मेरी मर्जी के आगे सर झुका दिया था। मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई और फौरन शादी की तारीख दे दी। शादी मैंने बहुत धूमधाम से करवाई थी। उसकी शादी के बाद मैं चाहती थी कि जिस तरह दोनों भाई मेरी ताबेदारी करते हैं, इसी तरह उनकी बीवियां भी जो आए वो भी मेरी ताबेदारी करें और मेरी हर बात को हरफ आखिर समझे। मुझे हुक्म जमाने और मलका बनकर रहने की आदत सी हो गई थी। इसीलिए तो मैंने दोनों भाइयों को कहा था कि उनके लिए लड़की मैं पसंद से लाऊंगी, क्योंकि अगर वो दोनों अपनी पसंद से अपने लिए बीवियां ले आते तो इस घर में मेरी हैसियत बिल्कुल ज़ीरो हो जाती और मेरा हक़ मलकियत ख़त्म हो जाता, जो कि मैं कभी भी नहीं चाहती थी। मैं चाहती थी कि जिस तरह मेरे दोनों भाई मेरी ताबेदारी करते हैं उनकी बीवियां भी मेरी ताबेदार रहें
اور میری ہر بات کو حرف آخر سمجھے۔ اسی لیے میں نے اپنی پسند سے کاشف کی شادی کروائی، ایسی لڑکی سے جو شکل سے ہی معصوم لگتی تھی، کیونکہ میں اسے دبا کر رکھنا چاہتی تھی۔ لیکن شادی کے کچھ روز بعد میں نے محسوس کرنا شروع کر دیا کہ کاشف مجھ پر اپنی بیوی کو اہمیت دینے لگا تھا۔ وہ اس سے یوں پیش آتا جیسے وہ اس کی من پسند بیوی ہو۔ میں تو اس لیے اپنی پسند سے لڑکی لائی تھی کہ کاشف زیادہ اس کے آگے پیچھے نہ پھرے، لیکن یہاں تو سب کچھ میری سوچوں کے الٹ ہو رہا تھا، اور آہستہ آہستہ تو ایسا ہوا کہ وہ دونوں باہر جاتے ہوئے میری مرضی تک لینا گوارا نہیں کرتے تھے اور نہ ہی مجھ سے پوچھتے تھے۔ یہ سب دیکھ کر میں کڑ کر رہ جاتی۔ وہ بھائی جنہیں میں نے ماں بن کر پالا تھا، جن کے لیے میرے منہ سے نکلا ہوا لفظ آخری فیصلہ ہوتا تھا، وہ اب مجھے کوئی اہمیت ہی نہیں دے رہے تھے۔ یہ میرے لیے بہت تکلیف دہ تھا۔ پھر مجھے ایک ایسی بات پتہ چلی جس نے میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی اور میرے سر پر آسمان لا گرایا۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے بھائی میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ بھی کر سکتے ہیں۔ وہ فیصلہ جس کو میں اپنا فیصلہ سمجھ رہی تھی، وہ در حقیقت میرا فیصلہ تھا ہی نہیں، بلکہ میرے دونوں بھائیوں نے مل کر ایسا منصوبہ بنایا اور ایسا کھیل کھیلا کہ میں ان کی مرضی کے مطابق چلتی چلی گئی۔ آج تک مجھے ایسے لگتا آیا تھا کہ میں اپنے بھائیوں کی زندگی کا ہر فیصلہ کرتی ہوں، لیکن یہ میری خام خیالی نکلی، کیونکہ کاشف کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ میں نے نہیں بلکہ خود اس نے اپنی مرضی سے کیا تھا۔ بس اس نے کھیل اس طرح کھیلا کہ مجھے لگا کہ جیت میری ہو رہی ہے۔ ایک دن میں کاشف کی بیوی تانیہ کے کمرے میں اس کی غیر موجودگی میں گئی تو الماری میں سے مجھے تانیہ کی تعلیمی اسناد ملی، اور یہ دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کہ تانیہ نے ڈگری کاشف کے ساتھ اس کی یونیورسٹی اور اس کے ڈپارٹمنٹ سے مکمل کی تھی۔ یعنی کہ یہ دونوں پہلے سے ایک دوسرے کو جانتے تھے، لیکن میرے سامنے انجان بنے رہے۔ جب میں نے محمود کو اپنی قسم دی تو وہ سب بولتا چلا گیا، اور محمود نے مجھے بتایا کہ تانیہ کاشف کی کلاس فیلو تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے تھے، لیکن کاشف اچھے سے جانتا تھا کہ آپ اس رشتے کے لیے نہیں مانیں گی، کیونکہ آپ پسند کی شادی کے حق میں نہیں تھی۔ اس لیے کاشف نے یہ سب کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے رشتہ کروانے والی بوا کو رقم دی، جس کے بدلے بوا آپ کو تانیہ بھابی کے گھر لے گئی۔ تانیہ بھابی کی اس نے اتنی تعریفیں کی آپ کے سامنے کہ آپ رشتے کے لیے مان گئی، اور یوں تانیہ بھابی اور کاشف کی شادی ہو گئی۔ تانیہ پہلے سے کاشف کی پسند تھی، یہ جان کر میرا دماغ پھٹنے لگا تھا۔ کاشف کو جب پتا چلا کہ مجھے اس کے سارے کھیل کے بارے میں معلوم ہو چکا ہے تو اس نے مجھ سے بہت معافیاں مانگی کہ اس نے بہت مجبوری میں یہ سب کیا تھا، کیونکہ وہ تانیہ سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا، اس کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا، اور نہ ہی وہ مجھے ناراض کرنا چاہتا تھا۔ مجھے تانیہ اور کاشف پر بہت زیادہ غصہ تو تھا، لیکن اب تو شادی ہو چکی تھی، اب میں کر تو کچھ نہیں سکتی تھی۔ اس لیے میں نے تانیہ کو کاشف کے سامنے مسکرا کر قبول تو کر لیا تھا، لیکن میرا دل جانتا تھا کہ مجھے اس لڑکی سے کتنی زیادہ نفرت ہو گئی تھی، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ اس کے آنے کی وجہ سے میری اس گھر میں قدر و قیمت کم ہو گئی ہے۔ میرا اور تانیہ کا رشتہ ایسا ہو چکا تھا جیسے کوئی ساس بہو کا رشتہ ہو۔ کاشف کے سامنے تو میں تانیہ سے اچھے سے پیش آتی تھی، لیکن کاشف کے پیچھے میں اسے سنانے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی تھی۔ اس سے اور کچھ تو نہیں ہوتا تھا، لیکن میرے دل کو تسکین ضرور مل جایا کرتی۔ اسی دوران ابا نے فیصلہ کر لیا کہ وہ میری شادی کرتے اور محمود کی شادی میری شادی کے بعد کریں گے۔ میں نے لاکھ منع کرنے کی کوشش کی، لیکن اس بار ابا اپنے فیصلے پر ڈٹ گئے، کیونکہ میری عمر 27 سال ہو گئی تھی۔ ابا اس سے زیادہ دیر نہیں کرنا چاہتے تھے میری شادی میں۔ وہ کہتے تھے کہ انہیں اپنی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، وہ اپنی زندگی میں مجھے میرے گھر کا کرنا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے میرا رشتہ اپنے ایک دوست کے بیٹے نعمان سے طے کر دیا۔ نعمان ایک بزنس مین تھا، کافی پڑھا لکھا لڑکا تھا، دیکھنے میں بھی اچھا خاصا تھا، اس لیے انکار کا کوئی جواز ہی نہیں تھا۔ میری اور اس کی منگنی ہو گئی، اور میرے بہت زیادہ اصرار پر شادی 1 سال کے بعد کرنا طے پائی۔ میں نے 1 سال کا وقت اس لیے مانگا تھا کیونکہ
میں محمود کی منگنی جلد سے جلد اپنی مرضی کی کسی لڑکی سے کرنا چاہتی تھی، اور اس 1 سال میں تانیہ کا جینا حرام کرنا چاہتی تھی، تاکہ اسے پتہ چل جائے کہ اس نے کس کے ساتھ دھوکے اور فریب کا کھیل کھیلا تھا۔ لیکن اچانک کچھ ایسا ہوا جس نے میرے تمام منصوبوں پر نہ صرف پانی پھیرا، بلکہ مجھ سے میرے سوچنے سمجھنے کی طاقت تک جیسے چھین کے رکھ دی، اور میں مفلوج ہو گئی۔ میرا دل ساکت ہو گیا اور دماغ شدید صدمے میں چلا گیا، کیونکہ غم ہی کچھ ایسا ملا تھا جسے برداشت کرنا میرے بس کی بات نہیں تھی۔ میں بہن سے زیادہ ایک ماں تھی۔ میں نے اپنے بھائیوں کو بہن نہیں، ماں بن کر پالا تھا، اور ان کے دکھ پر میرا دل کٹ کے رہ جاتا تھا۔ جب میرا بھائی کاشف اس دنیا سے چلا گیا تو میرا دماغ سن ہو کر رہ گیا۔ اس دن معمول کی طرح میں گھر پر ہی تھی۔ تانیہ کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ میں نمک مرچ چکھتے ہوئے اسے 100 باتیں سنا رہی تھی جو وہ چپ چاپ سنتی جا رہی تھی۔ محمود کی بھی نوکری لگ گئی تھی، وہ اپنے آفس گیا ہوا تھا۔ ابا کی ریٹائرمنٹ کے بعد ابا کو کاشف اور محمود نے مصروف رکھنے کے لیے ایک کریانے کی دکان ڈال دی تھی۔ ابا اس پر سارا دن بیٹھے ہوتے تھے۔ میں بے چینی سے کاشف اور محمود کی منتظر تھی، کیونکہ جب تک وہ لوگ گھر نہیں آ جاتے تھے میرے دل کو سکون نہیں ملتا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ میرا فون بجا۔ مجھے محمود نے کال کی تھی۔ جب میں نے کال اٹینڈ کی تو اس نے جو بات بتائی، میرے سر پر پورا آسمان ہی جیسے آ گرا۔ محمود نے بتایا کہ کاشف آفس سے واپس گھر آ رہا تھا تو اس کا موٹر سائیکل ایک بڑی گاڑی سے ٹکرا گیا، جس کے نتیجے میں کاشف وہیں دم توڑ گیا۔ ابھی محمود کاشف کی لاش لے کر گھر کو آ رہا تھا۔ میرے ہاتھ سے فون نیچے گر چکا تھا اور زبان بالکل مفلوج ہو گئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں ہمارا گھر ماتم کدہ بن چکا تھا۔ کاشف کا جنازہ لا کر صحن میں رکھا گیا تو ہر طرف چیخو پکار ہونے لگی۔ میں چپ چاپ سب کو دیکھے جا رہی تھی۔ تانیہ چلاتی ہوئی پلٹ پلٹ کر کاشف کے جنازے کے پاس جا رہی تھی۔ ابا اور محمود پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے۔ ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم پر ایسا وقت بھی آئے گا۔ میں نے جس بھائی کو اپنی اولاد کی طرح پالا تھا، آج وہ مردہ حالت میں میرے سامنے پڑا تھا۔ میرے لیے اس سے بڑا غم کیا ہو سکتا تھا؟ کاشف کو دفنا دیا گیا۔ اس کی موت کے بعد کئی دنوں تک میں صدمے میں رہی، اور جب میرا صدمہ ٹوٹا تو میں اتنا چیخ چیخ کر روئی کہ گھر سر پر اٹھا لیا۔ مجھے بہت مشکل سے محمود نے بے ہوشی کا انجیکشن دے کر سنبھالا تھا۔ جب میں پوری طرح سے ہوش میں آئی تو دیکھا کہ تانیہ کے ماں باپ اسے لینے آئے ہیں۔ اس کے ماں باپ کا کہنا تھا کہ کاشف تو اب مر چکا ہے اور کوئی جواز نہیں بنتا تانیہ کے وہاں رہنے کا، لیکن میں تانیہ کو اتنی آسانی سے وہاں سے جانے نہیں دے سکتی تھی۔ وہ جس کی وجہ سے آئی تھی وہ مر چکا تھا، ہمیشہ کے لیے جا چکا تھا، تو تانیہ کیوں یہاں سے جا کر کسی اور کے ساتھ شادی کر کے خوش رہتی؟ میں اسے ساری عمر یہیں رکھنا چاہتی تھی تاکہ وہ یہیں پر گلتی سڑتی رہے اور ہمیشہ کاشف کو یاد کرتی رہے۔ میں نے ہمیشہ کی طرح اپنا فیصلہ سنا دیا کہ تانیہ کہیں نہیں جائے گی۔ وہ میرے بھائی کی بیوی ہے اور ابھی بھی میرے بھائی کی بن کر اس گھر میں رہے گی۔ بس فرق صرف یہ ہے کہ پہلے وہ کاشف کی بیوی تھی، اب اسے محمود کی بیوی بنا دیا جائے گا۔ ابا اور تانیہ کے اماں ابا کو میرے اس فیصلے سے کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن محمود اور تانیہ کو بہت زیادہ اعتراض تھا۔ تانیہ نے صاف انکار کر دیا کہ وہ اب کسی سے بھی شادی نہیں کرنا چاہتی، اور محمود بھی کسی صورت تانیہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن میرے کہنے پر وہ مان گیا تھا۔ تانیہ کو بھی اس کے ماں باپ نے منا لیا۔ یوں تانیہ کی شادی محمود سے ہو گئی۔ تانیہ اور محمود کی شادی کروانے کے پیچھے میرا مقصد یہی تھا کہ محمود بھی کاشف کی طرح اپنی پسند کی لڑکی نہ لا کر میرے سر پر سوار کرتے، اور تانیہ کو محمود کی بیوی بن کر گھٹ گھٹ کر جیتے اور مرتے دیکھ کر مجھے اندر سے سکون مل رہا تھا۔ کچھ عرصے کے بعد میری بھی شادی ہو گئی تو میں اپنے گھر رخصت ہو کر آ گئی۔ میرا شوہر بہت اچھا اور نہایت سلجھا ہوا انسان تھا۔ میں اکثر اس سے بدتمیزی کر جاتی، لیکن وہ میری بدتمیزیوں کو بھی بڑے آرام سے جھیلتا تھا اور مجھے میرے تمام حقوق دیے تھے۔
میں جس طرح اپنے باپ کے گھر میں راج کرتی تھی اسی طرح میں اس کے گھر میں بھی کرتی تھی۔ نعمان کی ماں تو کافی عرصہ پہلے ہی مر چکی تھی، صرف ایک باپ تھا جو کافی میچیور اور آزاد خیال تھا۔ اس نے شادی کے بعد مجھے اور نعمان کو الگ گھر لے دیا تھا اور وہاں منتقل کر دیا تھا۔ خود وہ الگ گھر میں اکیلا ہی رہتا تھا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ مجھے چھوٹی سی اور اچھی فیملی مل گئی تھی۔ شادی کے بعد میں کافی عرصے تک اپنے ابو کے گھر نہیں جا سکی، کیونکہ پہلے تو دعوتیں وغیرہ ہوتی رہیں، پھر میں اور نعمان گھومنے کے لیے دوسرے ملک چلے گئے۔ جب میں واپس آئی تو وقت نکال کر میں ابو کے گھر جانے کا فیصلہ کرنے لگی، کیونکہ میں تانیہ کو روتے ہوئے دیکھنا چاہتی تھی۔ اسے روتے ہوئے دیکھ کر مجھے خوشی محسوس ہوتی تھی، لیکن جب میں ابو کے گھر پہنچی تو یہ دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ جس تانیہ کو میں روتا دھوتا چھوڑ کر گئی تھی اب وہ تو بڑی مطمئن لگ رہی تھی۔ اور ایک دن ابو کے گھر رکنے کے بعد مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ اور محمود ایک دوسرے کے رشتے کو قبول کر چکے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ اب کافی مطمئن نظر آ رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر مجھے بڑا غصہ آیا۔ میں بالکل بھی یہ امید نہیں کر رہی تھی کہ محمود ایک بیوہ کے ساتھ اپنی زندگی میں آگے بڑھ جائے گا۔ میں نے اسی دن فیصلہ کر لیا کہ میں تانیہ کو محمود کے ساتھ خوش نہیں رہنے دوں گی۔ کسی بھی عورت کو اس کے مرد کی زندگی سے نکالنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ مرد کے دل میں ایک شک کا بیج بو دو، اس کے بعد سب کچھ آسان ہو جاتا ہے۔ میں نے باتوں باتوں میں محمود کے کانوں میں یہ بات ڈال دی کہ تانیہ کے نمبر پر بار بار کسی کی کالز آ رہی ہیں، جو دیکھ کے تانیہ گھبرا جاتی ہے۔ محمود مرد تھا، دل میں تھوڑا سا شک تو آ ہی سکتا تھا۔ اور پھر جب میں ابو کے گھر سے جانے لگی تو میں نے ایک پڑوسی لڑکے کو کچھ پیسے دے کر اپنے کھیل میں شامل کر لیا۔ جس دن میں ابو کے گھر سے واپس آئی تو اگلے ہی دن مجھے ابو کی کال آئی۔ وہ بہت زیادہ پریشان تھے اور جب ابو نے بتایا تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ ابو نے مجھے بتایا کہ رات کو تانیہ اور محمود کی بہت زیادہ لڑائی ہوئی اور لڑائی یہاں تک جا پہنچی کہ محمود نے کھڑے کھڑے تانیہ کو طلاق دے دی۔ صبح ہی صبح تانیہ کے ماں باپ آئے اور اسے اپنے ساتھ لے گئے۔ تانیہ کا یہ انجام ہوتا دیکھ کر میں بہت زیادہ خوش ہوئی، کیونکہ یہ سب میرا منصوبہ تھا۔ میں نے ہی آتے ہوئے پڑوس لڑکے کو پیسے دے کر شام کے وقت جب تانیہ آنگن میں ہوتی ہے تب خط پھینکنے کے لیے کہا تھا، کیونکہ اسی وقت محمود بھی آتا تھا۔ مجھے پتا تھا کہ وہ خط محمود کے ہاتھ لگ جائے گا اور پھر اسے میری بات ضرور یاد آئے گی۔ مرد تھا، اس کے دل میں جو شک کا بیج میں نے بویا تھا وہ ایک پل میں تناور درخت بن گیا اور یوں اس کا اور تانیہ کا رشتہ ختم ہو گیا۔ میں جھوٹی موٹی تسلی دینے محمود کے پاس گئی تھی، اسے کہا تھا کہ میں تانیہ سے اچھی لڑکی اس کے لیے ڈھونڈ کر لاؤں گی۔ محمود بہت زیادہ ڈسٹرب معلوم ہو رہا تھا، لیکن میں اپنی خوشی میں اس کی پریشانی بھول چکی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد ابا کو دل کا دورہ پڑا تو وہ دنیا سے چلے گئے۔ ابا کے جانے کے بعد محمود بالکل اکیلا رہ گیا۔ میں نے محمود کے لیے ایک رشتہ ڈھونڈا اور محمود کی شادی کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن محمود نے صاف انکار کر دیا اور پھر مجھے بنا بتائے وہ ملک چھوڑ کر چلا گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میں زبردستی اس کی شادی کروا دوں گی۔ محمود کے اس طرح سے چلے جانے پر میں اس سے ناراض ہو گئی اور اس کے ساتھ ہمیشہ کے لیے رشتہ ختم کر دیا، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ میں نے اپنے بھائیوں کے لیے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں اور وہ میری چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں مان سکتے۔ میں خود کو بہت معصوم اور مظلوم سمجھتی تھی۔ محمود چلا گیا تو میں نے اپنے گھر پر توجہ دینی شروع کر دی۔ وقت پر لگا کر اڑتا چلا گیا۔ میری شادی کو 4 سال کا عرصہ گزر گیا، لیکن میرے ہاں کوئی بھی اولاد نہیں ہوئی۔ اب میں ہر وقت اس چیز کو لے کر پریشان رہنے لگی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ نعمان کے اندر باپ بننے کی تڑپ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ وہ بچوں کو دیکھتا تھا تو ایموشنل ہو جاتا تھا، وہ چاہتا تھا کہ اس کے بھی بچے ہوں، لیکن جانے کیوں خدا میری گود ہری نہیں کر رہا تھا۔ میں نے بہت ڈاکٹروں کو دکھایا، لیکن سب کا یہی کہنا تھا کہ میں ماں نہیں بن سکتی۔ نعمان نے تو میرے بانجھ پن کے ساتھ سمجھوتا کر لیا تھا، لیکن وہ بہت زیادہ پریشان رہتا تھا، کاروبار پر بھی توجہ نہیں دے پا رہا تھا۔ اس لیے میں نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا۔
ऐसा फैसला जो कोई भी औरत करते हुए कांप उठती है। मैंने फैसला किया कि मैं नोमान की दूसरी शादी करवा दूंगी, जिससे नोमान को बच्चा होगा। मेरा मंसूबा ये था कि मैं किसी भी आई गई लड़की से नोमान की शादी करवा दूंगी, और जैसे ही बच्चा होगा मैं बच्चा लेकर उस लड़की को घर से निकाल दूंगी। फिर मैं और नोमान और हमारा बच्चा एक साथ रहेंगे। इस मकसद के लिए मैंने कोई ऐसी लड़की तलाश करना शुरू कर दी जिसकी शक्लो सूरत बिल्कुल भी अच्छी ना हो, क्योंकि अगर मैं किसी खूबसूरत लड़की से नोमान की शादी करवाती तो कोई भरोसा नहीं था, वो नोमान को अपने काबू में कर लेती, फिर मेरे पास कुछ भी ना बचता। मैंने नोमान को अपने इस फैसले के बारे में बता दिया कि मैं उसकी शादी करवाना चाहती हूँ और उसके लिए लड़की ढूंढ रही हूँ। पहले तो उसने इनकार कर दिया, लेकिन मेरे इसरार पर वो मान गया। मेरे ससुर के घर में एक औरत काम करती थी। वो बरसों से मेरे ससुर के घर में अपने शौहर और बच्चों के साथ रहती थी। जब मैंने उससे जिक्र किया तो उसने कहा कि उसे एक लड़की का मालूम है जो शक्लो सूरत से इंतहाई बदसूरत है और कोई भी उससे शादी करने को तैयार नहीं। मैं उसे इस मकसद के लिए अपने साथ ला सकती हूँ। मैं उसी दिन काम वाली मासी के साथ उसके गांव गई, जहाँ एक झोंपड़ी में फटे पुराने कपड़ों में एक काली और बदसूरत लड़की बैठी हुई थी, जिसे देखकर ही दिल को मतली सी होने लगती थी। वो लड़की बिल्कुल सही थी मेरे मंसूबे के लिए। मैं उसे अपने साथ ले आई। उसका निकाह मैंने नोमान से करवा दिया। नोमान हैरानी से मुझे देख रहा था कि मैं कैसा अजूबा उसके लिए उठा कर लाई हूं। लेकिन अगर मैं इतनी बदसूरत लड़की ना लाती तो मेरा पत्ता साफ हो सकता था। लेकिन शादी के 2 रोज बाद मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे मंसूबे पर पानी फिर गया है, क्योंकि वो काली कलौटी बदसूरत लड़की जिसे देखकर मतली आती थी, शादी के बाद उसके रंग ढंग ही बदल गए। वो अच्छे कपड़े पहनने लगी, इतरा इतरा कर पूरे घर में फिरती। मैंने देखा नोमान उसके आगे पीछे फिरने लगा। हर वक्त वो उसके साथ चिपका रहता। मैं ये हरगिज भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, और मैं हैरान थी कि इतनी बदसूरत लड़की में नोमान को आखिर नजर क्या आ गया। मैं कभी ये सोच भी नहीं सकती थी कि नोमान को मैं किसी और को सौंप दूं। इसलिए मैंने उस लड़की को, जिसका नाम नूर था, मैंने उसे डराने धमकाने की कोशिश की, लेकिन वो बिल्कुल नहीं डरती थी। मेरी एक बात के जवाब में 100 बातें कह जाती। मैं ये सब कैसे बर्दाश्त कर सकती थी। मैंने एक दिन गुस्से में आकर उसे थप्पड़ मार दिया तो नोमान आग बगोला हो गया। नोमान के रवैये की वजह से मैं बहुत ज्यादा परेशान रहने लगी थी। मैं जानना चाहती थी कि उस लड़की ने ऐसा कौन सा जादू किया है जो नोमान को उसके सिवा कोई और नजर ही नहीं आता। ये सब जानने के लिए एक रात नोमान के आने से पहले मैं नोमान और उस लड़की नूर के कमरे में छुप गई, ताकि मैं सच्चाई जान सकूं। नोमान और नूर दोनों डिनर के लिए बाहर गए हुए थे। जब वो दोनों वापस आए तो नोमान ने नरमी से कहा, जाओ मुंह धो लो, तुम भी इस रंगत से तंग आ गई होगी। मैं इस बात को समझी नहीं थी, लेकिन अगले ही पल मेरी आंखें फटी की फटी रह गई और धड़कनें जैसे साकत हो गई और आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। क्योंकि नूर जब मुंह हाथ धोकर वॉशरूम से बाहर निकली तो वो नूर नहीं बल्कि तानिया थी। वो लड़की जिसे मैं काली कलौटी और बदसूरत समझकर नोमान के लिए ब्याह कर लाई थी, वो नूर बिल्कुल भी नहीं थी, बल्कि वो तो तानिया थी जिसने अपने मुंह पर स्याही मलकर मुझे धोखा दिया था। वो एक बार फिर मुझे फरेब देने में कामयाब हो गई। मैं जो पर्दे के पीछे छुपी ये सब देख रही थी, मेरी बर्दाश्त जवाब दे गई। मैं फौरन से सामने आई और तानिया को गले से पकड़ लिया, लेकिन नोमान ने फौरन उससे मुझे झटक कर पीछे किया और एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा। मैं हक्का बक्का सी नोमान को देखे गई जो उस तानिया का साथ दे रहा था, जबकि वो अच्छे से जानता था कि माजी में मेरा तानिया से क्या रिश्ता रहा था। मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि नोमान ने मेरा बाजू पकड़कर मुझे पहले कमरे और फिर घर से बाहर निकाल दिया। उसने ना सिर्फ मुझे धक्के देकर घर से निकाला, बल्कि मुझे उसी पल तलाक भी दे दी। मेरे हवास जवाब देने लगे। मैंने देखा तानिया सीने पर हाथ बांधे खड़ी मुस्कुरा कर मेरी बर्बादी का मंजर देख रही थी। मुझे तलाक देते वक्त नोमान ने बताया कि जब मैं उसके लिए कोई बदसूरत लड़की तलाश कर रही थी निकाह करवाने के लिए,
तो तानिया नुमान के पास आई थी। नुमान को मेरा असली और गंदा चेहरा दिखाया था कि किस तरह मैंने अपनी अना की तस्कीन के लिए तानिया को बर्बाद कर दिया। नुमान ने पहले तो तानिया की बात का यकीन ना किया, मगर जब तानिया ने सबूत के साथ बात की तो नुमान को मुझसे नफरत हो गई। वो मुझे उसी वक्त छोड़ देना चाहता था, लेकिन फिर तानिया के कहने पर वो तानिया के मंसूबे का हिस्सा बन गया। तानिया मुझे बर्बाद होते हुए और तड़पते हुए देखना चाहती थी, इसीलिए उसने नुमान के साथ शादी करने का फैसला किया। नुमान की काम वाली नुमान के मंसूबे में बराबर की शरीक थी। उसने नुमान के कहने पर मुझे अपने गांव में मौजूद तानिया उर्फ नूर से मिलवाया था। तानिया अपने मंसूबे में कामयाब हो चुकी थी और मैं अपनी अना के साथ बर्बाद हो चुकी थी। मेरे पास कुछ भी नहीं बचा था। तानिया नुमान के बच्चे की मां बनने वाली थी और अब दोनों एक दूसरे के साथ सारी जिंदगी गुजारने वाले थे। और एक मैं थी जिसने अपनी हठधर्मी में सब कुछ खो दिया था। मेरा ज़मीर एकदम जाग गया था। मुझे मलामत करने लगा। मैं बेघर और बेसहारा हो चुकी थी। ऊपर से मेरे इतने गुनाहों के बोझ मेरे साथ थे जिन्हें उठाए रखने की मुझ में हिम्मत नहीं थी। मेरा दिमाग आहिस्ता आहिस्ता अपने हवास खोने लगा और मैं पछतावों में डूबी अपने सर पर खाक डालकर दर दर की ठोकरें खाने लगी। यही मेरा अंजाम था और यही मुझ जैसे खुद गर्जों का अंजाम हो सकता था। मैंने नागिन बनकर अपनों को डसा था और सच में मैं ही तो नागिन थी जो अपने बच्चे जैसे भाइयों की खुशियां खा गई और अपना घर भी नहीं बचा सकी। मुझ जैसी के लिए जमाने की खाक ही थी जो अब सारी उम्र पागलों की तरह छाननी थी।